بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم عزیز طلبہ و طلبات اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ جی سی یونیورسٹی فیصل آباد کے بی ایس پروگرام کی فرسٹ میرٹ لسٹ جو ہے وہ ڈسپلے ہو چکی ہے اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتانے والے ہیں کہ آپ نے میرٹ لسٹ جو ہے وہ کس طرح چیک کرنی ہے اور اگر آپ کا میرٹ لسٹ میں نام آ گیا ہے تو آپ نے یونیورسٹیز میں کون کون سے ڈاکومنٹس لے کے جانے اور اپنا فیس ووچر جو ہے وہ کس طرح ایشو کروانا ہے مکمل انفارمیشن آپ کو اس ویڈیو میں دی جائے گی تو کائنڈلی آپ یہ ویڈیو پوری دیکھیں اور اپنے تمام دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں کہ اگر آپ کا میرٹ لسٹ میں نام آتا ہے تو آپ نے فیس ووچر جو ہے وہ کس طرح ایشو کروانا ہے ڈیئر طلبہ و طلبات آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں یہ میں نے لنک اوپن کیا ہوا ہے تو یہ لنک میں آپ کو نیچے ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا جیسے ہی آپ اس لنک پر کلک کریں گے تو آپ اس والے پیج پر آ جائیں گے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فرسٹ میرٹ لسٹ فروم 5 اکتوبر سے لے کر 7 اکتوبر تک یعنی یہ 5 اکتوبر شام 7 بجے قریب جو ہے میرٹ لسٹ ڈسپلے کی گئی تھی اس میں تمام بی ایس پروگرام شامل ہیں پھر بھی اس میں کچھ بی ایس پروگرام نہیں ہے جیسے بی ایس انجینئرنگ پروگرام تو وہ بھی میرٹ لسٹ جو ہے بہت ہی جلد جو ہے وہ اپلوڈ کر دی جائے گی تو یہاں پر آپ کا جو بھی پروگرام ہے آپ نے اس والے آپشن پر کلک کرنا ہے جیسے میں کسی ایک والے آپشن پر کلک کرتا ہوں تو یہاں پر اس طرح یہ میرٹ لسٹ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی یہاں سے آپ نے اپنا نیم جو ہے وہ دیکھ لینا ہے اور اگر آپ کا نیم آ گیا ہے ساتھ میں اوارڈڈ لکھا ہوا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے جی 7 اکتوبر سے پہلے پہلے یا 7 اکتوبر تک آپ نے یونیورسٹی جانا ہے اپنے تمام اکیڈمک ڈاکومنٹ جو ہے آپ نے ساتھ لے کے جانے ہیں اور اپنا سی این ای سی جو ہے وہ بھی آپ نے ساتھ لے کر جانا ہے اگر سی این ای سی آپ کا نہیں ہے تو آپ بے فارم ساتھ لے جائیں تو اس کے بعد ہی آپ نے جو ہے دو سیٹ کی کاپی کروانی یعنی جتنے بھی آپ کے ڈاکومنٹس ہیں آپ نے ان کی دو کاپیاں کروانی ہیں اور فائل بنا کر آپ نے اپنے متعلقہ ڈپارٹمنٹ میں چلے جانا ہے اور وہاں سے آپ نے فیس ووچر جو ہے وہ ایشو کروا لینا ہے اور فیس ووچر جو ہے آپ 7 اکتوبر تک جو ہے ایشو کروا کے بینک میں فیس پے کروا سکتے ہیں اگر آپ نے ایشو نہیں کروایا تو آپ کا نیم سکپ ہو جائے گا اور نیکسٹ میرٹ لسٹ میں آپ کا نیم نہیں آئے گا اور آپ کی جگہ پر کوئی اور اسٹوڈنٹ جو ہے وہ آ جائے گا یہی سمپل سی ہدایت ہے فیس ووچر ایشو کروانے کے لیے اس کو اپنے تمام دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں مزید میرٹ لسٹ لگے گی تو آپ کو بتا دیں گے یہاں پر میں آپ کو بتا دوں کہ میرٹ جو ہے وہ کافی زیادہ انکریز ہو کر آ رہا ہے جیسا کہ میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بھی اس کے بارے میں بتا دیا تھا ملیں گے آپ کے ساتھ ایک اور ویڈیو میں تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ